کراچی میں تیموریہ تھانے کے حدود میں سخی حسن کے قریب واقع نجی بینک کا ماحول پرسکون تھا کہ اچانک ایک شخص ہاتھ میں تھیلا لیے داخل ہوا اور کیش کاؤنٹر پہنچ گیا۔ کاؤنٹر پر پہلے سے کچھ بچے موجود تھے۔ شلوار قمیض میں ملبوس شخص نے تھیلے میں کچھ ڈھونڈنا شروع کیا تو بچے اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ ایک بچہ تو تجسس میں پیچھے سے جھانکنے پر بھی مجبور ہو گیا، لیکن جیسے ہی تھیلے سے پستول نکلی تو بچوں نے دوڑ لگا دی۔ یوں آغاز ہوا ایک منفرد واردات کا۔ کاؤنٹر کی دوسری جانب موجود بینک کا عملہ بھی اندر بھاگ گیا، لیکن سیکیورٹی گارڈ خاموش تماشائی بنے رہے۔ ملزم کو کچھ سمجھ نہ آیا تو موصوف نے پستول کاؤنٹر پر رکھ دی، گرل کھولنے کی کوشش کی، پھر پستول لوڈ کرنے لگے لیکن نہ ہو سکی۔ پستول اٹھا کر دوسری طرف آئے، سفید ٹوپی پر کالی ٹوپی پہنی اور گارڈ کو دھمکایا کہ آگے آئے تو میرے پاس بم ہے، پھاڑ دوں گا۔ ایک گارڈ تو ٹوائلٹ میں چھپ گیا، دوسرا گارڈ پیچھے ہوا تو سوچا خالی کاؤنٹر کی دوسری طرف کیسے جائیں۔ پستول پھر لوڈ نہ ہوئی، شیشے پر مکے مارے اور آخر کار پستول دوبارہ رکھ کر موصوف کاؤنٹر پر چڑھ گئے۔ شیشے پر لٹکے زور لگایا اور پورا شیشہ ہی نیچے گرا دیا، جس میں وہ خود بھی بال بال بچے۔ پستول تنہا کاؤنٹر پر پڑی رہی، ملزم نے رقم جمع کی، کاؤنٹر پھلانگا، خارجی راستے کی طرف بڑھے تو خیال آیا پستول تو وہیں بھول آئے۔ موصوف واپس لوٹے، پستول اٹھائی اور فرار ہو گئے، لیکن گارڈ کچھ نہ کر سکے۔